लोग वापस आ चुके हैं और डिस्कशन चल ही रहा है. देखें आप कितने मजे की बात हो रही है. आज हमारा लाउंज एक्चुअली हमारे लाउंज में आज हम बहुत सारे लोग एक साथ बातें किए जा रहे हैं, वरना होता है कि हम दो ही होते हैं हमेशा. तो सर जी आप कुछ बात कर रहे हैं. सॉरी मैं वापस ही आई और आपकी बात कर दी. आप कुछ बात कर रहे थे. नहीं, वो उन्होंने डिस्कस की कुछ आसेब और इस चीज़ों की. तो बात ये हो रही थी कि हमारे यहाँ सारी चीज़ें आजकल चल रही हैं रेटिंग पे. सही बात है. वो जो देखा जाता है कि जी ये चीज़, ये खबर या ये चीज़ या बड़ी हिट गई, तो लोगों के ऊपर भी है थोड़ा सा. सही कह रहे हैं. उस टाइप की चीज़ें नहीं देखें. मैं एक बात बताना चाह रहा, हमारे यहाँ जो चोटी के 4-5 चैनल हैं, उनमें से एक चैनल के जो न्यूज़ के हेड हैं उसके घर में टीवी नहीं है. डोंट टेल मी. हकीकत है ये. उसको देख, बड़ा चैनल है हमारे यहाँ, बड़े जो गिनती के 5-6 चैनलों में एक चैनल है, उनके जो न्यूज़ के हेड हैं, डायरेक्टर न्यूज़ हैं, उनके घर में टीवी नहीं है. बड़ा सुकून होगा वैसे. अच्छा वैसे एक बात बोलूं, जो इन्होंने इरम ने जो शुरू में बात की कि ऑडियंस देखती है तो वो दिखाते हैं ना, ठीक है. अब देखें जो आप जो सारी आसिफ वाली जो बात हुई है, जिन वाली बात हुई है, जिन्नात वाली बात हुई, तो अगर ये टॉपिक कहीं छिड़ जाए और जितनी सासें हैं और जितनी बहुएं हैं और जितने लोग हैं जिनको काम नहीं मिल रहा, उनका तो सारा जो अब मैं एक और बात करूंगा. एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, सारे मॉर्निंग शोज भी हैं, रात के शोज भी हैं, ऐसे चीटर्स और फ्रॉड और ऐसे क्वैक्स हैं, ये प्रमोट हो रहे हैं. जैसे आपने वो बात कही थी. अब वो जो टीवी देख रहा है वो तो मासूम है, उसके घर में उसकी बीवी लड़ती है या उसका शौहर उसको तवज्जो नहीं देता या सास का प्रॉब्लम है, बहू का प्रॉब्लम है. अब वो देखा है कि फला आदमी है, वो कहता है मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये कर लेता हूँ. इसकी क्रेडिबिलिटी, ऑथेंटिसिटी कोई नहीं है. नथिंग, कुछ भी नहीं है, लेकिन वो और ज्यादा प्रमोट हो रहा है. वो वही तो कह रहा हूँ यार टीवी पे आ गए, इसका मतलब है कि ये तो बड़ा आदमी, बड़ा बाबा बन गया जी. एनर्जी बड़ा बाबा. और दूसरी बात बताऊं मैं, यकीन करें, मकसद हमारा इतना, हमने एक्सपीरियंस टीवी का भी और उसका भी, जो हम लोगों को दिखाना चाहें वो लोग वही देखते हैं. मैं आपको आपसे यहाँ सवाल है, आप जैसे अभी कह रहे थे कि एक आप न्यूज़ आप तो आपका काम है न्यूज़ बिल्कुल गैदरिंग करना. आप न्यूज़ लाते हैं, आप उसको आगे देते हैं एंड देन फिर वो इन लोगों तक पहुंचती है. लेकिन इन लोगों तक पहुंचने के लिए एक बॉडी होती है जो इनको देखती है, वो जो हमारी पैमरा है. वो कोई कोड ऑफ, आप भी यहाँ बैठे हुए हैं, आप भी अपने शो से लोगों को एक मैसेज देते हैं. कल अगर कोई मैसेज ऐसा हुआ जो आपके इट्स बिलो द बेल्ट, जैसे अगर आपके उसकी आप ये समझ रहे हैं कि इट्स नॉट द राइट थिंग यू हैव सेड, हु इज रिस्पांसिबल? I am responsible, plus the body, the channel is responsible. मैं पहला और फिर मेरे बाद मेरा चैनल. तो वाकई यहाँ बैठ के बोलना, we have to be very careful. पेमरा ने किया था एक दफ़ा. पेमरा ने जब सख्ती की थी तो उसके बाद तमाम चैनल्स के न्यूज़ मैनेजर्स बैठे, कराची में मीटिंग हुई, इस्लामाबाद में, मैं खुद भी उन मीटिंग्स में था. आप सोच सकते हैं कि वो क्या था कि बम की झूठी इतला, कि फलां जगह बम रख दिया, ब्रेकिंग न्यूज़. तो एक्चुअली उन्होंने बैन कर दिया कि बम रखे जाने की या कोई मशकूक चीज़ की खबर हम नहीं देंगे कुछ अरसे तक. ये रहा जब तक तस्दीक ना हो जाए. जब तक नहीं, एक्चुअल अगर वो ऐसी ही है, कोई बैग भूल गया अपना, गाड़ी से बैग गिर गया, कोई बोरी पड़ी हुई है, उसको जब तक बम डिस्पोजल आए, पुलिस उसको वेरीफाई, अगर उसके अंदर बम है देन वो खबर हो. अच्छा मैं एक सवाल पूछना चाहूँ. क्यों? कुछ नहीं उसके अंदर. तो आई थिंक मैं यहाँ एक बात, सर आपने कहा कि हम जो मीडिया जो दिखाना चाहती है वो दिखाती है. वी ऑलवेज टेल कि स्नैचिंग हो रही है, ये हो रही है, बट व्हाई डोंट द मीडिया फोकस ऑन के इसका अगेंस्ट करना क्या चाहिए? इवन आई हैव समटाइम्स, यस, even I have seen some people getting snatched, but we can't do anything because we don't know either we can do it or not. Okay. You don't know the way how. Yes, exactly. The media can do it, so it could. ये बच्चे से भी पूछ ले, बच्चा भी पूछना चाह रहा है. एक साथ 2-3 सवाल हो. मैं ये पूछना चाह रहा था कि जैसे आमना आप ही ने कहा कि न्यूज़ का होता है कि ये सच है कि न्यूज़ की छोटी न्यूज़ को हम इतना बड़ा बना देते हैं और वो खौफ भी फैलाता है, और बच्चों के लिए एंटरटेनमेंट का कोई चैनल नहीं है. जैसे हम कुछ भी, जैसे हम न्यूज़ देखते हैं और जो बच्चे होते हैं कि आजकल के मास्टर के डरते नहीं हैं, लेकिन न्यूज़ उनको ऐसा बना देती है हमेशा डरते हैं. वाह, थैंक यू. तो इसका क्या सॉल्यूशन? तुम डरते हो? पहले मुझे ये बताओ. नहीं, कभी डरता हूं. कभी. चलो अच्छी बात है जी सर. ये लेकिन ये जो इन्होंने बताया कि डरने की और उसकी, तो वो तो जाहिर है जो हम चीज़ें दे रहे हैं. एक बात चली थी कि बच्चों के इस टाइप की किडनैपिंग की. अब जब ये चीज़ें आप दे रहे हैं ना, तो एक्चुअली तो बच्चा जो है उसके माइंड में जो चीज़ मेकअप हो रहा है, उसका माइंड, उस बच्चे को आज तक ये पता है कि उसने 6 साल में इसने ये पढ़ना है, यहाँ जाना है, स्कूल में जाना है, उसके बाद उसने ये करना है. अब उसकी सोच है. लेकिन घर में जब चलने वाला टीवी, उसके अंदर जब ब्रेकिंग न्यूज़, एक 6 साल बच्चे, 7 साल बच्चे की मर्डर की, किलिंग की और इस टाइप की जब न्यूज़ ब्रेकिंग में चल रही है और उस पर रिपोर्टर डिस्क्राइब भी कर रहा है कि ये किया गया, वो किया गया, यूं हुआ,
تو وہ اس کے اندر خوف کیا نہیں پیدا ہوگا ہی، یا وہ اس کے جو مائنڈ کے اندر ایک بڑا آدمی بننے کی جو خواب اور ساری چیزیں ہیں وہ تو وہیں دب گئیں. ٹھیک. اچھا ایک بات بتائیے, جو انڈین کنٹینٹ ہے, میں ابھی بالکل وہیں آ رہی تھی, انڈین کنٹینٹ جو ہے جو ہمارے بہت عام ہو گیا ہے, رائٹ, اور ہم لوگ بہت زیادہ انڈین کنٹینٹ پہ بہت زیادہ انفلوئنسز ہمارا میڈیا ہو چکا ہے. تو کیا پاکستانی ٹیلنٹ نہیں ہے, یا ہم کو انڈین کنٹینٹ بہت زیادہ ہی کوئی ہم سے اچھا ہوتا ہے جو ہم اس کو کاپی کرتے ہیں؟ واٹ از دا میٹر کہ کیوں پاکستانی میڈیا اتنا انڈین کنٹینٹ سے انفلوئنسڈ ہے؟ اچھا, there are two answers to your question. پہلا تو یہ کہ جو ابھی سب کہہ رہے ہیں نا کہ انہوں نے جیسے کہا کہ کوئی سچویشن ٹیکل کرنے کے لیے نہیں ہے, میں آپ کو بھی یہ بات کہنا چاہوں گی کہ ہم ہر چیز اتنے انفلوئنس ہوتے ہیں انڈیا سے, لیکن ان جیسی نیوز ایڈٹ نہیں کر سکے. سب سے زیادہ کرپشن انڈیا میں ہے, سب سے زیادہ ریپ, گینگ ریپس, اینڈ دا کرائم ریٹ از جسٹ انبلیویبل بیکاز اس کی پاپولیشن آپ کے 4 گنا زیادہ ہے, ہر چیز زیادہ ہے, لیکن آپ ان سے وہ نہ سیکھ سکے جو وہ آپ کو سکھانا چاہتے تھے. آپ نے سب کچھ سیکھ لیا لیکن نیوز ایڈیٹنگ نہیں سیکھی, اور اپنے ملک کی تعریف کرنا نہ سیکھے ان سے. آپ یہ دیکھیے, کرنا چاہتے ہو کہ ہم کرٹیسائز بہت کرتے ہیں انڈین چینلز پہ, اور اکثر آن اینڈ آف یہ باتیں کرتے ہیں, میں تو بالکل نہیں کرتی, لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اسٹاف ایک چینل جس کو آپ سمجھ لیں جو ڈرامے اس پہ دکھائے جاتے ہیں شام کے 6 بجے سے رات کے 12 بجے تک, اگر آپ اس کو ڈیپلی ان پہ تھاٹ نہیں ہوتا, کوئی کانسیپٹ نہیں ہوتا ٹرو, کوئی ہمارے ڈراموں میں دکھایا جاتا ہے کہ کوئی کانسیپٹ, ہم کہتے ہیں ریزلٹس ہم کو نظر آتے ہیں, وہ 400 ایپیسوڈ چلتے ہیں, لیکن کہیں بھی آپ دیکھ لیں کہ ان کی جو ڈریس کوڈ ہے اور ان کا کلچر کا جو امپیکٹ ہے وہ ان کے ڈراموں میں سے کہیں بھی لوز نہیں ہوتا, اور ان کے ہر ڈرامے کے اندر ایک کیریکٹر دکھایا جاتا ہے, چاہے وہ لڑکی ہے, گھر کی بیٹی ہے یا گھر کی بہو ہے. انڈین میڈیا کے اندر ایک بات میں نے ضرور دیکھی جو میں آپ کو بتائی تھی, آئی واز سم ویئر ایلس, یو نو, آئی واز آؤٹ سائڈ پاکستان اینڈ آئی واز نوٹسنگ کہ انہوں نے اپنے ملک کی جو امیج ہے, I don't know what's going on inside, I have never been to India, but اب جس طرح آپ نے بھی بات کی, اپنے ملک کی امیج کو اتنا انہوں نے اسٹرانگ بنایا ہوا ہے. ابھی ایک ٹیلی کامز کا سب سے بڑا اسکیم ہوا تھا ٹیلی کامز کا, آپ کو بھی پتا ہوگا. آپ دیکھیے اگر یہی حال ہمارے یہاں کسی ٹیلی کامز میں, بیچارے نہ ان کے بچے کچھ کر سکتے ہوتے نہ وہ لوگ, لیکن وہ وہی اسکیم رہا. ابھی جو ایک پولیٹیشین کی گھر پہ شادی ہوئی ہے, جو پیسہ اس نے خرچ کیا ہے, انبیلیویبل. کمنگ بیک ٹو یور انڈین, اچھا ویسے ایک بات بولوں, ٹائم ختم ہو گیا. اب میں کہی تھی میں کیسے اتنی مزے کی بات ہو رہی, میں کسی طرح کچھ ہو کے ٹائم تھوڑا اسٹریچ ہو جائے, بٹ ٹائم ختم ہو گیا. آپ سوال پوچھ لیجیے گا اور پھر کیونکہ ٹائم ختم ہو گیا, ٹائم میرے ہاتھ میں نہیں ہے. وہاں سے پوچھتے باہر بیٹھے ان کو کیسا لگتا ہے, یہ آپ کو کیسا لگتا ہے بھائی پاکستانی میڈیا, آپ لوگ بتائیں, چلیں آپ لوگ جو آئے ہیں آپ کو کیسا لگتا ہے, جلدی سے بتا دیں. ہاؤ ڈو یو, اچھا آپ سے مجھے اس لیے پوچھا کیونکہ آپ ملک سے باہر ہیں, ملک سے باہر ہو کے جو پاکستانی میڈیا پہ آپ جو انفارمیشن یا نیوز دیکھتے ہو, تو پاکستان آتے ہوئے کیا ڈر لگتا ہے, کیسا فیل ہوتا ہے, اور آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں وہاں؟ جی well worldwide there is a lot of hundreds of channels, بہت سارے شوز ہوتی ہیں, کوکنگ چینلز ہوتی ہیں, and then there is you know news, a lot of channels, yeah, a lot of channels, and role models are very influential. تو وہ ایجوکیشن کے شوز کیوں نہیں دکھاتے, like why don't they promote that towards یہاں پہ, you know, mostly towards people. suggesting ایجوکیشنل شوز ہونے چاہیے. چلے جی, ہم نے ان کا بھی سجیشن سن لیا, جو پاکستان سے باہر رہتی ہے بٹ ان کا دل ہے پاکستانی, جو بات ہے آپ کا دل ہے پاکستانی. ہم جاتے ہیں, ہم آج آپ سے اجازت مانگتے آئیں گے آپ کے ساتھ کل پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ٹاپک بتا رہے ہو آپ, چلو بتا دو ان کو. کل ہم آپ کو کوائن باکس بنانا سکھائیں گے. منی مائنڈ کرتے جی, سب سارے دیکھا, مجھے پتا تھا جتنے ویورز دیکھ رہے ہیں نا, ہمیں جتنے دیکھ رہے ہیں, آج سبھی سے ڈائل کرنا شروع کریں, کالز کیجیے. کل ہمیں اپنا کوائن باکس بنانا ہے, لیکن مگر اس کو جس کی کال ملے گی اس کو کل میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں, میں ذرا کمپلیٹ کر لوں, میں بتا دیتی ہوں. وہ لوگ اتنے ایکسائٹیڈ, میں بھی ایکسائٹیڈ ہو گیا. ہاں, کل ان کو کوائن باکس ملے گا جو کل کال کریں گے ہمارے شو پہ. تو ابھی سے آپ تیار ہو جائے, کل 9 سے 10 اگین شو ہوگا ہمارے, جیسا ریگولر ٹائمس پہ ہوتا ہے. اور ڈاکٹر موئز خود آپ کو آپ کا کوائن باکس بنا کے دیں گے. جب آپ کال کریں تو آپ کی ڈیٹ آف برتھ, ٹائم آف برتھ, پلیس آف برتھ اینڈ مدرز نیم, یہ 4 چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے. اس کے علاوہ آپ پلیز کال مت کریے گا, کہ زندگی میں آپ ہیلتھ, ویلتھ اینڈ منی یو کین اٹریکٹ حلال. تو پلیز اگر کل آپ کو کال کرنی تو کریں, لیکن یہ صرف ان کے لیے جو کل جتنی کال لگے گی اور وہ کال کریں گے. تھینک یو سو مچ آپ دونوں کا آنے کا, بہت بہت شکریہ. آپ نے جو انفارمیشن شیئر کی ہمارے ساتھ, ریلی ہیلپ فل, اینڈ آئی ہوپ آپ سجیشنس پہ بھی کام کریں گے. تھینک یو سو مچ, اینڈ اوور ٹو یو. مجھے نہیں پتا کتنے منٹ ہے, شاید 1 منٹ آپ لے لیں, آپ کا منٹ ہے, آخری منٹ ہے. یہاں ہم نے دونوں پہلو پہ جائزہ لیا, پازیٹیو رول کیا ہے میڈیا کا, نیگیٹو کیا ہے. میڈیا یا میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ بھی اس معاشرے کا حصہ ہے. وہ گھر جاتے ہیں تو ان کے گھر میں بھی پریشانی ہے, ادھر بھی بجلی نہیں ہے, ان کے گھر میں گیس نہیں آ رہی. دے فیس دا سیم ایشو, وہی ٹریفک کنجیشن, گاڑی پھنس جانا, لا اینڈ آرڈر سچویشن. میں نے انڈینس کو بھی ٹریننگ دی ہے انڈیا جا کے, میں نے امریکنس کو ٹریننگ دی ہے امریکہ جا کے, یورپینس کو دی ہے.
اور پاکستان میں تو کر ہی رہا ہوں. خدا گواہ ہے جو انٹیلیجنس کا لیول میں نے پاکستان میں دیکھا ہے شاید ان ملکوں میں کہیں نہیں دیکھا. انڈینز آر نون ٹو بی ویری اسمارٹ. نو, I have found the issue with Pakistanis is they are very good as far as the logical intelligence is concerned, but emotional intelligence mein they are very weak, and this is where media can play a very vital role. بہت بڑا رول ادا کر سکتا ہے. صرف اتنا کرے, کوئی بھی پرابلم آتا ہے اس پرابلم کے ساتھ میڈیا سولوشن کو ہائی لائٹ کرے. ہمارا ایز اے نیشن پرابلم یہ ہو گیا کہ وی آر اے پرابلمیٹک نیشن, وی آر ناٹ اے سولوشن اورینٹڈ نیشن. اگر میڈیا سولوشن دے دیا کرے کسی پرابلم کا, 3-4 آپشنز دے دیں, وی ول اسٹارٹ تھنکنگ اباؤٹ حل کیا ہے, کسی چیز کا مسئلے کا حل کیا ہے. مسئلے میں الجھنے کی بجائے حل کی طرف دیکھیں. جس چیز پہ آپ فوکس کرتے ہیں زندگی میں آپ کو وہی ملتی ہے. اس دعا اور امید کے ساتھ کہ پروردگار زندگی میں آپ کو بے تحاشا خوشیاں دے اور توفیق دے کہ خوشیاں آپ دوسروں میں بانٹیں. پاکستان پائندہ بنے.